الحمدللہ یہ تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے. یہ بلاسٹ کی ٹرالی جس پہ میں کھڑا ہوں, یہ اینٹوں کی ٹرالی اور وہ ہم نے پڑی ہے, اسی طرح ہی ہو گئی ہے. اور یہ مٹیریل باقی آ چکا ہے اور کھدائی بھی ہو گئی ہے. یہ کل سے انشاءاللہ بنیادوں کا کام شروع ہوگا. اللہ خیر کرے, آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے.